اي قطب عالم اي غوث اعظم سلام ليلو اي غوث اعظم سلام ليلو خدا کے بندے اي قطب عالم اي غوث اعظم سلام ليلو اي غوث اعظم سلام ليلو کہ زمانہ ہم کو ستارہ ہے ہمارے دل کو جو تارہ ہے زمانہ ہم کو ستارہ ہے ہمارے دل کو جو تارہ ہے ہمارے دل کو بوجھ بہت ہے اور شیطان ہمارے پر غالب آ گیا اور حقیقت بھی یہی ہے کہ شیطان واقعی ہمارے پر غالب ہے اور غالب نہ ہوتا تو یقیناً ہم ضرور عبادت و ریاضت میں مشغول رہتے ہیں ہم خوب نمازیں پڑھتے ہیں لیکن جو آج ہمارا دل نہیں چاہتا مسجد میں جانے کے لیے تو اس کی وجہ یہی ہے ہمارا پورا دل سیاہ ہو گیا اور شیطان ہمارے اوپر غالب آ گیا تو وہی شاعر نے کہا ہے کہ ہمارے سر پہ ہے بارشیاں ہے ہم پہ غالب ہمارا شیطان ہے ہم پہ غالب ہمارا شیطان ہمارے سر پہ کہ تمہارے در سے کوئی سوالی کبھی نہ لوٹا ہے رات خالی کبھی نہ لوٹا ہے رات خالی تمہارے در سے کوئی سوالی تمہارے در سے کوئی سوالی
کبھی نہ لوٹا گئے بات خالی کبھی نہ لوٹا در سے ہر ایک سواری نہ لوٹا گئے بات خالی تمہارے در سے کوئی سواری کبھی نہ لوٹا گئے بات خالی نہ تم نے اے غوث اعظم سلام لے لو اے غوث اعظم سلام لے لو علی بابا زبان دور پاک